is air traffic control. You're cleared for takeoff. Flight attendants, prepare for... अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला खान वज़ीर हूँ। उम्मीद करते हैं आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में खुशी का समा है। पाकिस्तान ने भारत के नापाक अज़ाइम को जिस तरह खाक में मिलाया है उसकी मिसाल नहीं मिलती। और इस वक्त आलमी सतह पर एक बहस ने जन्म लिया है कि भाई किस तरह पाकिस्तान ने भारत का जो एक रेपुटेशन बनी हुई थी ये डोमिनेंस के हवाले से, फ़िज़ा की जो ये कहा जाता था कि भाई फ़िज़ा में भारत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता, किस तरह पाकिस्तान ने उस इमेज को मलियामेट कर दिया है। और सबसे बड़ी बात ये है कि पाकिस्तान ने 1 घंटे की डॉग फाइट में भारत के 5 तैयारे गिराए हैं। और DG प्यार साहब ने उस दिन बड़ी खूबसूरत बात की कि 2019 में भारत को हमने चाय पाकिस्तान में पिलाई थी, अब चाय हमने उधर भेज दी। बहरहाल आज की इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों के सामने राफेल का और J-10CE का कंपैरिजन किया जाए, क्योंकि ये हर कोई जानना भी चाह रहा है कि पाकिस्तान ने किस तरह एक इंतहाई एडवांस्ड, इंतहाई महंगा एयरक्राफ्ट चंद मिनटों में गिरा दिया। और वो भी दुश्मन देख रहा था, लेकिन पाकिस्तान ने अपनी महारत, जो पाकिस्तान के पायलट्स हैं उन्होंने अपनी महारत से इस को गिराया है। तो आइए आज समझते हैं कि राफेल की स्ट्रेंथ्स क्या है और पाकिस्तान के पास चीनी साख्ता जो एयरक्राफ्ट है J-10CE उसकी जो है स्ट्रेंथ्स वो क्या है। राफेल की जब हम बात करते हैं तो राफेल ये फ्रांसीसी साख्ता एक तैयारा है, 4.5 जनरेशन का है और ये एक मल्टी रोल तैयारा है। मल्टी रोल का सादा से अल्फाज में बताऊं तो ये मुख्तलिफ काम जो है वो कर सकता है। ये सर्वेलेंस कर सकता है, ये टारगेट कर सकता है, ये मुख्तलिफ जो एयरक्राफ्ट होते हैं उनको ट्रैक कर सकता है, लिहाजा इसका एक मल्टी रोल है। इसी तरह जब हम J-10CE की बात करते हैं तो J-10CE ये चीनी साख्ता एक तैयारा है, ये भी 4.5 जनरेशन का है और ये भी एक मल्टी रोल तैयारा है। अगर हम इनके इंजन की बात करें तो राफेल एयरक्राफ्ट में 2 इंजन्स हैं और ये इंतहाई एडवांस इंजन्स हैं। एक्सीलेंट परफॉर्मेंस, क्या कमाल की परफॉर्मेंस है राफेल की। जब हम इंजन्स की परफॉर्मेंस की स्पीड की बात करते हैं, आगे मैं आपको बताऊंगा कितनी स्पीड है, तो एक्सीलेंट परफॉर्मेंस है भाई राफेल की। इसी तरह J-10CE इसमें सिर्फ 1 इंजन होता है, ये भी पावरफुल है, लेकिन राफेल के मुकाबले में ये इतना महंगा नहीं है। सिमिलरली जब हम रडार की बात करते हैं तो राफेल में यूरोपियन साख्ता EASA ये रडार मौजूद है और इसकी जो ट्रैकिंग कैपेबिलिटी है इंतहाई स्ट्रॉन्ग ट्रैकिंग कैपेबिलिटी है। और जब हम ESA रडार की बात करते हैं तो ये ऐसा रडार है जो कि टारगेट को डिटेक्ट भी करता है, ट्रैक भी करता है और इस रडार को जैम करना मुश्किल हो जाता है, या इस रडार को जैम नहीं कर सकते। ये इंतहाई सोफिस्टिकेटेड और एडवांस रडार होता है। इसी तरह चाइनीज साख्ता J-10CE इसमें भी ये ESA रडार मौजूद होता है। इसी तरह जब हम राफेल की रफ्तार की बात करते हैं, स्पीड की बात करते हैं, तो राफेल की स्पीड 1.8 गुना साउंड की स्पीड के मुकाबले में है। इसको अगर एक इनके लिए टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है, मैक इसको कहते हैं, यानी राफेल की जो स्पीड है वो 1 मैक समथिंग है, जबकि जो J-10CE की स्पीड है वो 2 मैक है। यानी आवाज़ की जो स्पीड है उसके आप समझ लिए 2 गुना स्पीड J-10CE की स्पीड है। सिमिलरली जब हम मिज़ल्स की बात करते हैं तो इसमें लॉन्ग रेंज मिज़ल भी शामिल होते हैं राफेल में और शॉर्ट रेंज मिज़ल्स भी इसमें होते हैं। मेटॉयर एक मिज़ल है वो भी इसमें है और साथ में दीगर भी शॉर्ट रेंज मिज़ल जो है वो
یہ کیری کر سکتا ہے. سملرلی جب ہم J-10C کی بات کرتے ہیں تو اس میں PL-15 لانگ رینج میزل شامل ہے اور PL-10 شارٹ رینج میزل اس میں شامل ہے. اور کامبیٹ ریڈیس کی جب ہم بات کریں تو رافیل کا 1800 کلومیٹر ہے جبکہ J-10C کا 1700 کلومیٹر. اور سب سے اہم جب ہم ایویونکس کی بات کرتے ہیں تو رافیل کے پاس الیکٹرانک وارفیئر کی ایبلٹی ہے، لیکن جب ہم J-10C کی بات کرتے ہیں تو اس کے پاس الیکٹرانک وارفیئر ایبلٹی بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ IRST بھی ہے. IRST انتہائی اسمال انفرا ریڈ سینسرز ہوتے ہیں جو کہ ٹارگٹ کو سرچ کر سکتے ہیں، ان کو ٹریک کر سکتے ہیں. تو یہ ایک کمپیریزن ہے رافیل کا اور J-10C کا. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کس طرح پاکستان نے رافیل طیاروں کو گرایا. حالانکہ جیسے میں نے آپ کے سامنے کمپیریزن رکھا، رافیل طیارے انتہائی ایڈوانسڈ ہیں اور انتہائی مہنگے بھی ہیں. تو ہم یہ سمجھنے کی کوشش اب کرتے ہیں کہ بھائی پاکستان نے کس طرح مینیورنگ کے ذریعے رافیل طیاروں کو گرایا. لیکن اس سے پہلے ہمیں BVR کامبیٹ کو سمجھنا ہوگا. BVR کو ہم انگریزی زبان میں بیونڈ ویژول رینج، یعنی آپ بہت دور کے فاصلے سے اپنے اینیمی کو، اپنے ہدف کو ٹارگٹ کا نشانہ بناتے ہیں. یعنی 40 کلومیٹر سے دور کا فاصلہ ہو، 150 کلومیٹر، 200 کلومیٹر، جب آپ دشمن کو ڈائریکٹلی دیکھ نہیں سکے لیکن آپ نے ٹارگٹ کو ایک آپ نے ٹریک کیا ہوا ہے، اس کو آپ نے نشانہ بنانا ہے، تب آپ BVR کامبیٹ کا استعمال کرتے ہیں. لہٰذا پاکستان نے PL-15 جو میں نے آپ سے پہلے عرض کیا ہے وہ میزل استعمال کیا، جو کہ 150 کلومیٹر کے فاصلے سے پاکستان نے اس کو لانچ کیا اور اپنے جو رافیل طیارے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو میزل پاکستان نے لانچ کیے تھے یہ انتہائی سپیڈ کے ساتھ گئے. دشمن کے پاس رسپونڈ کرنے کا اتنا ٹائم ہی نہیں تھا کہ وہ اس کو ٹریک کر سکے اور رسپونڈ کر سکے. ایک ایج تو یہ حاصل ہوا. اور سب سے اہم بات یہ ہے، اور یہ آپ کو غور سے سننا ہے، پاکستان نے الیکٹرانک جیمنگ کی. پاکستان کی جو الیکٹرانک وارفیئر ٹیم تھی انہوں نے الیکٹرانک جیمنگ کی. اب جیسے میں پہلے ہی آپ کو عرض کر چکا ہوں، الیکٹرانک وارفیئر اس ایبلٹی کو کہا جاتا ہے کہ جب آپ اپنے دشمن کے، اپنے حریف کے جو ریڈار ہوتا ہے، الیکٹرانک جو سسٹم ہوتا ہے، اس کو آپ مفلوج کر دیں، ان کے ریڈارز کو، ان کے کمیونیکیشن سسٹم کو، اور ساتھ ساتھ ان کا جو میزل گائیڈنس سسٹم ہوتا ہے جو کہ ٹارگٹ سیٹ کرتا ہے، اس کو آپ مکمل طور پر مفلوج کر دیں. پاکستان کی الیکٹرانک وارفیئر ٹیم نے کیا کیا کہ انہوں نے انڈیا کے ریڈارز کو مفلوج کر دیا، جیم کر دیا. اس سے ہوا کیا کہ رافیل کے جو پائلٹس تھے وہ اپنے ٹارگٹس کو لاک نہیں کر سکتے. یہ ایج حاصل ہوا. پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے جو سب سے اہم کام کیا، اور یہ پاکستان ایئر فورس کو داد دینی بنتی بھی ہے، کہ انہوں نے ایسی چالاکی کا مظاہرہ کیا کہ اس کی مثال نہیں ملتی. جیسے میں نے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ پاکستان کے پاس جو ایئر کرافٹ تھا اس میں IRST سینسرز کی ایبلٹی تھی. پاکستان کے پائلٹوں نے ریڈار کا استعمال چھوڑ دیا. انہوں نے یہ کیا کہ جو انفرا ریڈ سینسرز ہیں ان کی مدد سے انڈین جیٹس ان کو ٹریک کیا. جو ہیٹ ان سے نکلتی تھی، انجن سے جو ہیٹ نکلتی ہے، گرمائش جو نکلتی ہے، گرمائش تو ویوز کی شکل میں ہوتی ہے، ان ویوز کو انفرا ریڈ جو سینسرز تھے اس کی مدد سے ٹریس کیا اور اپنے ریڈار جو تھے وہ بند کر دیے. کیونکہ اگر وہ اپنے ریڈارز کو ایکٹیویٹ کرتے تو پھر رافیل کے جو پائلٹس ان کو پتہ چل جاتا. لہٰذا پاکستان کے پائلٹس نے انفرا ریڈ انتہائی جو آپ سمجھ لیجئے ایڈوانس جو سینسرز ہیں ان کی مدد سے انڈین جو رافیل تھے، جو جیٹس تھے، ان کے ہیٹ کو، انجن جو ہیٹ ہے ان کے ذریعے ٹریس کیا اور ٹارگٹ کا نشانہ بنایا. اس کے ساتھ ساتھ پھر جس سپیڈ کے ساتھ، جس مہارت کے ساتھ
جس پروفیشنلزم کے ساتھ پاکستان کے پائلٹوں نے انڈیا کے پائلٹس کا مقابلہ کیا، اس کی بھی مثال نہیں ملتی۔ لہٰذا یہ کچھ اہم پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ کس طرح پاکستان نے بھارتی فضائی جو برتری تھی اس کو خاک میں ملا دیا۔ لہٰذا اس سے ہمیں یہ ایک سبق ملتا ہے کہ ٹھیک ہے، میٹیریل چیزیں تو کام آتی ہے، اگر آپ کے پاس ایڈوانس اسلحہ ہے، آپ کو ایج حاصل ہوتا ہے، لیکن جذبہ ایمانی ہو تو آپ محدود وسائل کے ساتھ بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔